खुदा का शुक्र है जो मसीह में हमको असीरों की तरह गश्त कराता है और अपने इल्म की खुशबू को हमारे वसीला से हर जगह फैलाता है। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत जलाली नाम में आप तमाम नेशनल न्यूज़ देखने वालों पर खुदावंद की सलामती हो। मैं बाबर इमैनुअल आज सुबह प्रोग्राम खुदावंद की आवाज़ में आपको वेलकम करता हूँ। हमारे साथ आज मौजूद हैं पास्टर शरीफ मसीह। इनका ताल्लुक़ है बिब्लिकल ट्रुथ एवेंजेलिकल चर्च से, जो मौजूद है कादी विंड पिंड में। खुदावंद इनको जगह बजगह कसरत से इस्तेमाल करता रहा और इनके दिल की ख्वाहिश को खुदावंद ने पूरा किया। इन्होंने अपना चर्च उस जगह पर कायम किया है और आज की खुदावंद की जिंदा आवाज़ को हम उनके वसीला से सुनेंगे। खुदावंद यीशु मसीह के बाबत के नाम में आप सब भाइयों को, बहनों को, सुनने वालों को खुदा की बरकत हो। मैं नेशनल न्यूज़ चैनल का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने दूसरी दफ़ा मुझे मौका दिया कि मैं कलाम शेयर कर सकूं और ये कलाम दुनिया में फैले, क्योंकि हम एक ही गीत बचपन से गाते हैं, घर घर में अंजील सुनाएंगे। तो मेरे लिए बड़ी ऑनर की बात है कि मुझे नेशनल न्यूज़ वालों ने मौका दिया और मैं खुदा का कलाम शेयर कर रहा हूँ। आज का जो मेरा टॉपिक है, इंसान की ज़िंदगी की तरक्की का राज। हम सब लोग चाहते हैं कि तरक्की करें, हम सब लोग चाहते हैं कि सेहयाब रहें, हम सब लोग चाहते हैं कि खुदा की बरकत पाएँ। तो मैं जो आज शेयर करना चाहता हूँ, डॉक्टर मुक़द्दस लूका तबीब की अंजील में से उसका 6 बाब और उसकी 38 ऐसे लिखा है, दिया करो तो तुम्हें भी दिया जाएगा, अच्छा पैमाना दाब दाब कर और हला हला कर और लबरेज करके तुम्हारे पल्ले में डालेंगे, क्योंकि जिस पैमाना से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए नापा जाएगा। खुदा के पाक कलाम के पढ़े जाने सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। मेरे अजीज़ों, मैं समझता हूँ कि ये लूका तबीब जो खुदा का बंदा, जिसको हम डॉक्टर भी बोलते हैं, इसने जो इस मुक़द्दस आयत लिखकर जो इंसान की तरक्की का खुलासा किया है। हम थोड़ा पीछे जाएं, बनी इस्राएल कौम, इब्रानी लोग जब मिस्र से इस्राएल में खरूज हुए, यानी कूच किया उन्होंने, तो खुदा ने उन्हें एक बात कही। खुदा ने मूसा के वसीला से कहा। खरूज बाइबल मुक़द्दस में से 23 बाब और उसकी 25 से 26 आयत तिलावत करेंगे। लिखा है, और तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना, तब वो तेरी रोटी और पानी पर बरकत देगा और मैं तेरे बीच से बीमारी को दूर कर दूंगा। मेरे अजीज़ों, इंसान की तरक्की का राज 2 बातों पर है। पहली बात, जिंदा खुदा की इबादत करना, और दूसरा, खुदावंद के दिए में से खुदा के हुजूर देना। क्योंकि जब हम देखते हैं कि जितना कोई बीच, अगर आप गांव में जाएं तो वहाँ पर किसान लोग जो हैं वो खेत में जब हल करते हैं, खेती बाड़ी करते हैं, तो वहाँ पर जाकर देखें कि वो बीज बोते हैं। अगर 1 किल्ला पैली जो है बीजी जाए तो 2 किल्ले पैली कभी नहीं काटी जा सकती। जितना हम बोएंगे उतना ही हम काटेंगे, क्योंकि खुदा का कलाम इंसान की तरक्की के राज के बारे में यही कहता है कि दिया करो तो तुम्हें भी दिया जाएगा। जब तक हम खुदा की इबादत नहीं करते, हम खुदा के हुजूर देते नहीं, तो हमारी तरक्की रुक जाती है और हम बीमारियों में मुब्तला रहते हैं। क्योंकि कोई भी इंसान है दुनिया में, देख लें, कोई नहीं चाहता कि मैं तरक्की ना करूं, कोई नहीं चाहता कि मेरे घर से बीमारी दूर ना हो, लेकिन उसका एक ही जो राह है वो ये है कि खुदा की ज़रूर इबादत करें। क्योंकि बाइबल मुक़द्दस में यही हमें सिखाता है कि 2 कुरिन्थियों 9 बाब उसकी 6 आयत
اور اس کی 7 آیت میں لکھا ہے کیونکہ خدا خوشی سے دینے والوں کو عزیز رکھتا ہے۔ عزیز کی اگر ڈیفینیشن کی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ عزیز کا مطلب ہے بیٹے اور بیٹیاں۔ اور بائبل میں بڑی خوبصورت ایک آیت ہم اکثر خادموں سے سنتے ہیں کہ لکھا ہے کہ خدا نے کہا کہ تم میں ایسا کون باپ ہے جو اس کے بچے مچھلی مانگے تو اسے سانپ دے، اگر روٹی مانگے تو اسے پتھر دے۔ میں سمجھتا ہوں ہمارے گھر میں بچے ہوتے ہیں اور ہم بچے جب بھاگ کے آتے ہیں تو لازم جب باپ کام سے آتا ہے یا ماں اپنے کام سے آتی ہے تو اپنے بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ لے کر آتی ہے، اور بچوں کو امید ہوتی ہے کہ ہمارے ماں باپ آئے ہیں ہمارے لیے کچھ نہ کچھ لے کر آئیں۔ بچے مانگیں یا نہ مانگیں ماں باپ ان کو مہیا کرتا ہے، اور خدا نے کہا کہ میں تو تمہارا آسمانی باپ ہوں، تمہیں کیوں نہ مہیا کروں گا اور اچھی چیزوں سے کیوں نہ سیر کروں گا۔ سو میرے عزیزو، بائبل میں لکھا ہے کہ تم لینے والے نہیں بلکہ دینے والے بنو۔ میرے عزیزو، لینا دینے سے مبارک ہے، کیونکہ جب ہم دیتے ہیں خدا کے نام سے تو خدا ہمیں ترقی دیتا ہے، خدا ہمیں برکت دیتا ہے، اور خدا کے حضور ہم دعا جب کریں تو خدا ہمیں جو ہے سر بلندیوں پر لے جاتا ہے۔ اسی لیے یشوع کی کتاب میں بھی یہ تعلیم دی گئی ہے کہ خدا کا بندہ یشوع کہتا ہے کہ شریعت کی کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ دن اور رات تجھے اسی کا دھیان رہے، اور تو خوب سر بلند ہوگا اور خدا تمہیں اقبال مندی بخشے گا۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، ہمیں اس بات پر فوکس کرنا ہے اور 2 باتوں کو اپنے ذہن نشین کر لیں اور سمجھیں کہ اس کے علاوہ ہماری کوئی ترقی نہیں، ہماری کوئی ترقی کا راز نہیں۔ اور اگر ہم کہیں کہ صحت مند ہوں، جس طرح ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو لازم ہے ڈاکٹر جو اسپیشل ڈاکٹر ہوتے ہیں، کسی کی 1000 روپیہ فیس ہوتی ہے، کسی کی 500 فیس ہوتی ہے، کسی کی تو میں نے سننے میں آیا کہ 5000 روپیہ فیس ہوتی ہے، اور بغیر فیس لیے آپ گھر سے اس ڈاکٹر کے پاس نہیں جا سکتے۔ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے اور اس کو یہ فیس ہم سے سن رکھا تھا ہے کہ فلاں ڈاکٹر کے پاس جائیں گے، اس کی یہ فیس ہے، وہ پھر میڈیسن لکھتا ہے اور آپ گھر میں یوز کرتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں شفا ملی ہے۔ خدا کا پروسیس الگ ہے، کیونکہ شفا خدا کی طرف سے ہے، برکت خدا کی طرف سے ہے، ترقی خداوند کی طرف سے ہے، کیونکہ بائبل میں لکھا ہے کہ خداوند ہی گھر نہ بنائے تو بنانے والے کی محنت ابس ہے، اور خدا ہی اس گھر کی حفاظت نہ کرے تو جاگنے والا جو ہے اس کے لیے بے فائدہ ہے۔ میرے عزیزو، سوچیں، اس بات کو ذہن نشین کریں کہ اپنے خداوند کی عبادت کریں جو آسمان اور زمین کا زندہ خدا ہے۔ آسمان اس کا تخت ہے، زمین اس کے پاؤں کی چوکی ہے، زمین اور اس کی مموری خداوند کی ہے۔ ہمیں ایک ہی خدا کی عبادت کرنی ہے جو آسمان اور زمین کا خالق اور مالک ہے، جو سچا اور زندہ خدا ہے، جس نے چاند ستاروں کو بنایا، جس نے آسمان کو بنایا، جس نے زمین کو بنایا، جس نے پانی کو ڈانٹا اور پانی جمع ہوا اور خدا نے پانی کو سمندر کہا، جس نے خشکی کو پانی پر رکھا اور اس خشکی کو زمین کہا، وہ ہمارا زندہ خدا ہے۔ کیونکہ خدا نے جب موسیٰ کو چنا کہ میری قوم کو مصر کی غلامی سے نکال کر لا، تو موسیٰ کہتا ہے کہ میں کیا کہوں کہ مجھے کس نے بھیجا ہے؟ تو موسیٰ کو خدا کہتا ہے کہ تو کہنا میں جو ہوں سو ہوں نے بھیجا ہے۔ سو میرے عزیزو، ہوں سو ہوں ایک ہی خدا ہے جس کی ہم عبادت کریں گے۔ جب ہم عبادت کریں گے تب وہ ہمارے روٹی اور پانی پر برکت دے گا اور ہمارے گھر سے بیماریوں کو دور کرے گا۔ یہی انسان کی ترقی کا راز ہے۔ سو دیا کرو تو تمہیں بھی دیا جائے گا۔ خدا آپ کو برکت دے، آمین۔ چھوٹی سی دعا کریں گے۔ خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں، جتنے کانوں نے خدا اس میسیج کو سننا، ان کو سننے والے کان، سمجھنے والی عقل اور قبول کرنے والا دل بخشنا۔ خاص کر میں نیوز چینل کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں، جس کے وسیلہ سے مختلف خادم آتے ہیں اور خداوند تیرے پیغام کو شیئر کرتے ہیں اور تیرے لوگ برکت پاتے ہیں۔ خداوند اس چینل کو برکت دینا، ترقی دینا، یہ مشرق، مغرب، جنوب، شمال تیری خدمت کے لیے کثرت سے استعمال کرے۔
यसुम मसीह के नाम से मांगता हूँ, आमीन।